Yeah.
جو علی کے گھر میں آیا ہے اور عجب تھا جو رشتہ علی کا لایا ہے. نہیں ہے جائے میں سارا کوئی علی کے سوا, یہی بتایا فلک خود زمین پہ آیا ہے. نعرہ علی. ہمارے مہمان ہیں, بہت دور سے آئے ہیں اور ذاتی کا بہت بڑا نام ہے. اندر آ کر میں کام کرا تھا ذاکر علی محمد ذاکر کچھ بیا قاری کے ساتھ بہترین ذاکر جناب نہیں دباؤ چاہتا دو تین کرنا. 13 رجب جمعرات 21 اپریل نمازے مغربین کے فوراً بعد امام بارگاہ قصرِ زہرا لعنت الدین چوہدری روڈ تقارب حسین شاہ صاحب کاظمی شاعر سید غیور عباس ندوی مولانا سید علی ناصر سبزواری ضیاء الدین حیدری قوم عباس ندوی علی حیدر ندوی سائی وزیر حسین جاوید اور بنڈیا سیدہ شکم مین تحصیل کا حکمہ سوا 9 بجے بہت بڑی مجلس سیدا ملک کے معروف علماء حضرات. اور ایک دو ہے نا 21 اگست امام بارگاہ قصر تاک کے عرض میں ملا کر رہا ہوں. ایک دو اعلان ہے اور بلا تاخیر ہمارے مہمان کا بھی اور دیکھیے آپ نے جناب ساکے غلام عباس رتن ممبر پہ آ گئے. جہاں تک آ جا رہی ہے حق کی عزیز دو بہترین آوازیں دو بہترین ساکے نئی نواز شخص اور ان کے فوراً بعد ساکے غلام عباس رتن بولا جائے گا نظر بند سے محفوظ فرمائے. ایک سے بڑھ کر ایک آواز ہے اللہ تعالیٰ کو بازوں کی حفاظت فرمائے ماشاء اللہ نظر آ جائے. 21 اگست کی مان پار کا قصر سارا لڑوں تک میں چکری لوگ اقبال حسین شاہ صاحب بچہ عامر باسوانی منظور شاہ فوٹو علی کھوکھر حامد رسلطانی عباس سبز جھنڈوی اور دیگر خطاب فرمائیں گے. آج شبان 7 بجے نا امام پار کا بندش قانونی محمد عباس کی اٹھا لیے گا کاغذ اٹھا لیے محمد عباس ندوی وسیم عباس طالبات منتظر مہدی علی عمران جعفری مدثر اقبال شامر یہ پنکھا ہو گئی ہمارے ان کے آواز ان کے آوازوں میں رسا کے پنکھا پنکھا ہو. اور یہ 8 شبان رات 7 بجے بندش قانونی یہ پنکھا بالکل بند کر دے. 4 شبان نماز مغربین کا پڑھنا امام بارگاہ قدیم راولپنڈی بہت زیادہ پڑھنے والے احباب ہیں کس کس کا نام لیا جائے. اور بلا تاخیر ساکر کچھ بیاں نہیں تھا بادشاہ اور ان کے فوراً بعد دنیا آزادی کا بہت بڑا نام فخر پاکستان جناب غلام عباس رتن ان کے فوراً بعد علامہ محمد عباس رضوی ان کے فوراً بعد علی کرزا حیدری ان کے فوراً بعد جناب شوکت رضا شوکت اور عباس سکھنوی بلا تاخیر خطاب فرمائیں گے. علی کے نام سے سب کچھ بدل جائے گا. علی کے نام سے سب کچھ بدل جائے گا اور سر پہ روح حامی ہوگا تو ٹل جائے گا. اور علی کے ذکر سے جس کو بھی تکلیف ہوگی وہ سمندر میں بھی ہوگا تو ٹل جائے گا. نعرہ علی. یا اللہ یا محمد مصطفیٰ جتنا جتنا جناب دے اذہان وچ بابل حوائج معصوم علیہن اصغر کی نسبت بلند ہے بلند ہو جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم کریم الکرم دواستائی عظیم العظمت دواستائی رحیم الرحم واسطے بارہ تکرڑاں دا واسطے نبیاں دا واسطے ولیاں دا واسطے انہاں سارے مومناں نوں ایہو جے عظیم خوشیاں نصیب او بندہ آپ دا نصیب ہوندا ہے جڑا بندہ دربار آل محمد وچ آ کے بیٹھ کے اپنے واسطے فقط آمین بھی نہ آکے رات بڑی دعا بڑی. میں تمام مومنین واسطے آج جناب ادھے منٹ کی دعا مانگ کے کدی نہ بھلانا والا جشن بن جاتا اے دعا مانگنا ہاتھ اچھے کرو الہی کی مدد قبول فرما. مجمع زیادہ ہے آمین کے وقت بھی شروع ہے کوشش کرو اتنی امین آج کے تمام موالیاں نے حیدر قرار دی آمین کے وقت چلو میرے کہنا تک تک پہنچ الہی کے حاضر بیٹھے گناہ معاف فرما بانیاں نے جشن دی توفیقات اچھی اضافہ فرما انہ سارے رونا نمازی بنا
امام زمان جلد ظهور. آمین یا رب العالمین. اصغر عیسیٰ تو نہیں کہ گود میں بولی. Thank you.
मस्जिद में मनाने पे नजर अल्लाह दुनिया से हुसैन अलैहि सलाम ने शेर के शेर दफिया ये मेरा की तो जो आसमान पर बाबा हर बंदा साथ चल रहे ए गुंडा समझता ना गुंडा उन लया के सकल बहाना ये सब तो सुन के गुंडा भी अली अली करती कुछ का जवाब रखते
अभी भी दिमाग है ये देखना हूँ मैं सतर पड़ता पे बहुत बहुत कड़ी सतर है आओ साचाओ गर बनिए जगह धावे कर दबिया काम नसरार बाबल हवाए नसरार बीबी रुपा दवसरार सरार मैं सतर पे गर बनिए तावे करने हाँ भाई
Thank you.
ایمان کا ہے بھی اللہ دینا تے اللہ دینا تے ساتھ ہو میرے پاس ہے کہ میں سفر پیش کرے تھا تے ہاں بھائی Give me.
ہوتا ہے مگر موالی سلیسی